اور اپنے حبیب کے صدقے تبسل سے ہمارے ایک سنی مجاہد کشمیر کی سرزمین پر سنی بریلوی مجاہد حضرت مولانا عبد الرشید صاحب قبلہ داؤدی وہاں کی قید خانے میں بند ہیں، مولا اپنے حبیب کے صدقے تبسل سے اپنے اس نیک بندے کے وسیلے پاک سے مولا تعالیٰ ان کو رہا عطا فرما، نجات عطا فرما۔